बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन, पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आपके लिए सबसे बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में ख़त्म करने की तैयारी हो चुकी है। इसके अलावा आज पाकिस्तान में एक नए गद्दार का इजाफा हुआ है। मरियम नवाज और नवाज शरीफ ने एक इफ्तिताह की है, जिसको सुनने के बाद आप सारी रात हंसते रहेंगे कि अल्लाह ताला ने इनको कितना और बेइज्जत करना है। और आखिर में काजी फायजी सा भेस बदल कर इस्लामाबाद फिर रहा था, वो कुछ लड़कों के हत्थे चढ़ा है। ये आपके सामने शेयर करेंगे। सबसे पहले टॉप स्टोरी, पाकिस्तान जो पीपल्स पार्टी है इसकी हुकूमत को क्या हुआ है। खबर यह है कि तहरीक इंसाफ ने जैसे ही सिंध में एंट्री डाली और पीपल्स पार्टी ने उनको वेलकम किया, तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इसका बहुत बुरा मनाया। और सबसे जो बड़ी शिकायत थी वो मुस्लिम लीग नून ने की है कि एक तरफ पीपल्स पार्टी हमें गंदा कर रही है, दूसरी तरफ अपने लिए सब अच्छा करके वो कुछ दूसरा करने जा रही है। और इसमें कोई हैरान कुन खबर नहीं है। बिल्कुल पाकिस्तान के फौजी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के फौजी जनरल के अगेंस्ट बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। और ये हर रोज़ हम आपको खबर देते हैं, ये इतना बड़ा तूफान होगा कि किसी ने सोचा भी नहीं होगा। बड़ी तैयारी हो रही है और चारों एंगल से एक हवा उठेगी जिसको देखने वाले देखते रह जाएंगे और महसूस करने वाले तो महसूस करेंगे। तो अब अपनी इस हुकूमत को बचाने के लिए सिंध सरकार आज खसूसी चार्टर तैयारी के जरिए से कराची से बैठी है, इस्लामाबाद ऐवान सदर आए हैं और अपनी तरक्की के गुण जो हैं ये गैर मुल्की सफ़ीरों को बताने में लग गए हैं। दरअसल इसका मकसद रायामा हमवार करना था कि हमारी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़बरदस्त है और ये जो इस्टेब्लिशमेंट हम पे हमला आवर होने वाली है ये नाजायज़ी है और ये हमारे खिलाफ जुल्म है। तो आप खुद सोचिए, एक सूबाई हुकूमत कराची से इस्लामाबाद अपनी परफॉर्मेंस बताने के लिए आती है और वो भी गैर मुल्की सफ़ीरों को। भला क्यों? जब हालात तब्दील होते हैं तो पता किसी को नहीं लगता। ये जो इमरान खान है ना, इसने तमाम की तमाम जो पॉलिटिक्स है इसको बदल के रख दिया है। कल के जो दुश्मन से वो आज के दोस्त बनने जा रहे हैं। और पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ इस हद तक एग्री जरूर हो चुके हैं कि अगर इस मुल्क में इस निज़ाम को ख़त्म ना किया गया तो तमाम लोगों की छुट्टी है। और जाना नून लीग का तो जाना कुछ नहीं है। क्यों? ना उनका वोट बैंक है, ना वो जीते हुए हैं, ना उन्होंने आगे जीतना है। उनके लिए यही हुकूमत है, इसी में जो कुछ कर सकते हैं वो उनके लिए बोनस है और वो उसको इंजॉय कर रहे हैं। जबकि पीपल्स पार्टी का जेन्युइन वोट है अंदरून सिंध में, ये कट्टर मुखालिफ भी मानते हैं और जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं जो ईमानदारी से रिपोर्टिंग करते हैं वो भी मानते हैं। एक तरफ तहरीक इंसाफ है तो घाटा तो इन तीनों का है ना। अब आप फजल रहमान का देखें, क्या उसने ये नहीं कहा परसों कि कोई तहरीक इंसाफ आए ना आए, सोहेल अफरीदी इस्लामाबाद आए ना आए, वो इस्लामाबाद जरूर आएगा। तो मतलब कहने का ये है कि एक हवा बनने वाली है, एक तूफान आने वाला है जिससे पहले एक सन्नाटा है और ये सारा क्रेडिट सोहेल अफरीदी को जाता है। अब इसी दौरान एक मुनाफिक जमात का अहवाल सुनते जाएं, फिर आगे बढ़ते। जमात इस्लामी, जब पूरे पाकिस्तान की सियासी जमातें इस निज़ाम के खिलाफ इकट्ठी हो रही हैं, तो इसी दौरान लाहौर में जमात इस्लामी का अमीर क्या कहता है, मैं रेफरेंडम करवाने चला हूं, ये तो बल्दियाती इलेक्शन पंजाब में हो रहा है। और कुर्बान जाऊं तेरी सियासत पे। क्या बारीक वारदात मौलवी डालता है यार, क्या बात। हाफिज का हाफिज से प्यार तो देखें, क्या बात है। एक तरफ पाकिस्तान की अपोजिशन क्या कह रही है, ये है अपोजिशन में कि ये जो हुकूमत है ये नाजायज है, हम इसको नहीं मानते। और दूसरी तरफ ये अपोजिशन की जमात क्या कह रही, आपकी हुकूमत जायज है लेकिन ये जो बल्दियात हो रहे हैं ये गलत है। यानी कि किसी तरह से जो मोमेंटम बन रहा है, अल्लाह ना करे मैं इनके पीछे बाजमात नमाज पढ़ लूं और कुछ नफा कमा लूं, ना। इनकी रिवायत है सिंस फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे 1947 ना ये पाकिस्तान बनाने में शामिल हुए। इसीलिए हम जमात इस्लामी के अगेंस्ट है कि इनका हर अमल जो है वो दो नंबरी। और यार हद होती है दो नंबरी की। अब आप देखिए कि ये एक इत्तेहाद बनने चला है तो ये अपनी अलग मस्जिद, चलो ना इनका पहले कुछ बनना है ना इसका आइंदा कुछ बनना है।
باقی تاریخ ہے۔ تو یہ وہ حالات ہیں جس کے مطابق پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے انتہائی پریشان کن نہیں بلکہ خوش کن یہ لمحات ہوں گے جب ان کی اور اسٹیبلشمنٹ کی بن جائے گی۔ اور ایک اور آپ کو بیانیہ نیا بنایا جا رہا ہے پاکستان میں کہ جتنے بھی یہ جو سیاستدان ہیں یہ قابل اعتبار نہیں ہے، لہٰذا ان تمام کو فارغ کر دیے جائے۔ تو وہیں صورت آ گئی نا وہ چائنا ماڈل والے۔ یہ جنرل عاصم منیر کا پکا فارمولہ ہے کہ چائنا ماڈل کے ذریعے ان تمام لوگوں کو گھر بھیج دیا جائے۔ بصورت دیگر ہم نے کل بھی پروگرام کیا تھا، اس شریف خاندان کے ساتھ یہ جو جنرل عاصم منیر ہے وہ اس ملک پر حکومت کر ہی نہیں سکتا۔ ڈنڈے کے زور پر کرے تو علیحدہ بات ہے، لیکن یہ جو قابل نفرت خاندان ہے اس کو ساتھ ملا کر وہ 2 دن نہیں گزار سکتا۔ اس کا ہمیں پتہ ہے تو کیا ان کو نہیں پتہ؟ اب اگلی سٹوری کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی سٹوری یہ ہے کہ آج عطا تارڑ نے جی ارشاد فرمایا ہے، پاکستانیوں کانوں کو ہاتھ لگاؤ۔ وہ کہہ رہے ہیں محمود خان اچکزئی جو ہے یہ بھی غدار ہے، قربان جاؤ، اس سے کابل میں یا اسلام آباد میں سے کسی ایک کا بندوبست کرنا ہوگا۔ اللہ اکبر۔ اب عطا تارڑ جو ہے یہ بتائے گا کہ پاکستان میں غدار کون ہے۔ ارے بھائی، ہم سن سن کر تھک گئے ہیں، نہ ہم آپ لوگوں کو مانتے ہیں نہ آپ کے فتووں کو مانتے ہیں۔ آپ جس کو غدار کہتے ہیں ہم اس کو محب وطن سمجھتے ہیں۔ یہ پاکستان کی عوام کا فیصلہ ہے، بالکل۔ تو کیا کوئی سوچ سکتا ہے کہ جو آدمی پاکستان میں رہے، اپوزیشن لیڈر کے لیے ہو، بلوچستان میں ہو، بلوچستان میں وہ لوگ جو اس آئین کو مانتے ہیں، اس ملک کو مانتے ہیں، ان کو اس طرف دھکیل جائیں، اور اس آدمی کی کل اوقات کیا ہے؟ یہ حلفاً کہتا ہوں میں، حلفاً، کہ یہ آدمی لاہور سے شکست خوردہ ہے۔ یہ 40 دفعہ الیکشن جیت جائے تو یہ الیکشن نہیں جیت سکتا۔ اچھا، دھاندلی زدہ یہ محب وطن ہے چوری ڈکیتی کر کے، اور جو لوگ جینون جیت کے آئے وہ غدار ہیں۔ کیا بات ہے آپ کی! فاطمہ جناح کو غدار قرار دینے سے ان کی دل جو ٹھنڈا نہیں ہوا کہ اب اس نہیں مانتے، جی بالکل نہیں مانتے۔ اور ہم آخری آدمی ہوں گے جو کسی کو اب غدار تصور کریں گے جب تک کہ ہمارے سامنے کوئی ٹھوس یا انڈیپینڈنٹ ثبوت نہیں آئیں گے۔ انڈیا میں تو کوئی غدار نہیں ہوا، ادھر ہی چھوٹا سا ملک ہے، ہر روز نیا ایک غدار آتا ہے۔ اب ایک اور خبر جو آپ کے سامنے شیئر کرنی ہے، پاکستانی انجوائے کرو۔ آج مریم نواز نے اور نواز شریف نے جوائنٹ لاہور ایئرپورٹ پر ایک جو اسٹیٹ جو لانج ہے، ایک کمرے ہوتے ہیں 2-3، ان کا افتتاح کیا ہے۔ اب ذرا ہنسو تو صحیح، کیا اوقات رہ گئی ہے، یعنی کہ کام کرنے کا ہے ہی نہیں۔ اچھا، اس میں ہوا کیا جی؟ کوئی نیا ایئرپورٹ تعمیر ہوا ہے؟ نہیں جی، 2-3 نئے صوفے خریدے ہیں جی، بلب نئے لگائے ہیں پاکستان کے پیسوں سے، بلب نئے آئے ہیں، صوفے نئے آئے ہیں، کوئی نہ کوئی جو ٹائل شائل ہے اس پہ کپڑا شپڑا مارا ہوگا۔ اور اس چیز کا نواز شریف یہ 3 دفعہ کا پاکستان کا سابق وزیر اعظم ہے، اور موجودہ جو حکومت ہے یہ اس کا ہیڈ ہے۔ اس کے ساتھ 14 کروڑ عوام کی وزیر اعلیٰ بیٹھی تھی، اور افتتاح کیا 2 کمروں کا۔ اچھا، افتتاح کرنے کے بعد وہاں پر صحافی تو تھے نہیں، کو بندہ بات ہی کر لیتا ہے نا، جیسے سہیل افریدی ہے یار، بات تو کرتا ہے نا، کوئی نہ کوئی بیانیہ دیتا ہے۔ کسی صحافی کو پہلی بات تو ہے اندر آنے کی اجازت نہیں تھی، وہ اپنے جو 1-2 فوٹوگرافر تھے اور پی ٹی وی تھا، انہوں نے کیا خاک سوال کرنے تھے، اور پھر چپ کر کے آ کے گھر گرم بسترے میں سو گئے۔ تو یہ ہے ان لوگوں کی آخر میں یہ زوال کی انتہا کہ کہاں پر۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اگر یہی کمرے کے افتتاح کسی کے گھر میں گوال منڈی میں یا انارکلی یا ساندہ یا فیصل آباد کے کسی علاقے میں یا کراچی میں کرتے تو کچھ خبر تو بنتی کہ میاں صاحب محلے میں آئے ہیں، محلے میں رہ کر انہوں نے افتتاح کیا، چلو کو تالیاں بجا دو۔ تو یہ پاکستان کے اس شریف خاندان کی جو سیاسی شکست ہے اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اور اس کے لیے پہلے ایک روٹ لگایا گیا، پاکستانیوں سنو تو صحیح یار، میں سچی بات کر رہا ہوں، جاتی عمرہ سے ایئرپورٹ تک روٹ لگایا گیا، ٹریفک بند کی گئی، پنجاب پولیس کے دستے تعینات کیے گئے، کوئی دہشت گرد نہ آ جائے، اللہ نہ کرے دہشت گرد کسی کے راستے میں آئے، زندگی اللہ تعالیٰ سب کی اپنی امان میں رکھے۔ اور پھر
स्पेशल किस्म के कालीन बिछाए गए और कुल मालियत कितनी होगी? 15 से 20 रुपए का। तो ये है। तो जब बंदे की कुल औकात ही ये बची हो तो उसके बाद कुछ बचता है? कहाँ इमरान खान का बयानिया कि ट्विटर उसका मौजूद बायस बना हुआ है और वो जेल में मुलाकात करने के लिए लोग उसके दरवाजे पे खड़े हैं, और कहाँ मौसूफ जो एयरपोर्ट पे 1-2 कमरों का इफ्तिताह करके मैं जीत गया, मैं जीत गया। ये वही चीज़ है जो आदमी गांव में नहीं कहता, किसी मेले में जो हार के भी कहता है ओ मैं जीत गया, ओ मैं जीत गया। ये वो है। ये फकीर हो गए हैं, यकीन करो ये साईं हो गए हैं। इनका अब कुछ नहीं इनके पल्ले, बिल्कुल। जनरल साहब वैसे ही आपने इनको साथ रखो, खुदा की कसम। मुझे तो ये लगता है वो सिडनी में ना एक जो था कोच, वो पाकिस्तान का एक रिजवान बैट्समैन है, वो बैटिंग स्लो कर रहा था तो उसने उसको वापस बुला के इंसल्ट करते हुए नहीं, हक पे इंसाफ करते हुए खुद बैटिंग के लिए चला गया। जनरल साहब मुझे तो लगता है किसी रोज आपने मरियम नवाज को बाजू से पकड़कर डी से बाहर बिठाना है कि आप इधर बैठे और किसी और को या खुद आके बैठ जाना है, तब जाके कोई अवाम शायद राजी हो, वगरना इनके पल्ले कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है। झूठ, सारा झूठ। रेडियो पे तस्वीरों वाले भी कभी ऊपर आए हैं। एक चक्कर सोहेल अफरीदी का और लगना है तो इनको लग पते जाएंगे कि कितने 20 का 100 होता है। अब हमने कहा था कि इमरान खान वक्त का वली है, बिल्कुल अब भी कहते हैं। जिसने उसके साथ ज्यादती की वो बर्बाद है। ये काजी फायजीसा, उसकी एक तस्वीर भी आई है और हम आपको वकूआ सुनाते हैं। ये भेस बदल करना जी, ये किसी पार्क में खड़ा था, वहां पर एक आदमी ने 3-4 दफा मुड़ के उसको देखा, उसने पहचान लिया, उसका कहना वैसी। उसने उसके साथ वो इंसल्ट की है कि ये, इसकी गाड़ी खड़ी थी जरा दूर, वो आगे आगे वो 2 लड़के जो थे, पहले एक था फिर 2 एक और, उसके पीछे उन्होंने उसकी वो हुटिंग की कि चस आ गई। अब ये दाढ़ी मनवा के, वालों का स्टाइल और करके कि कोई मुझे पहचाने ना, ना भाई ना, ना भाई ना। जो आपने फसल बोई थी वो फसल तो आपने काटनी है। अल्लाह आपको जिंदगी दे और इसी तरह बेइज्जत के साथ आपकी जिंदगी बसर होनी है। किसी जगह ना आप किसी शादी में जा सकते हैं, ना किसी सालगिरह में जा सकते हैं, ना किसी को इंटरव्यू दे सकते हैं, ना किसी कॉलेज में लेक्चर देने के लिए जा सकते हैं। यार आज एक खबर पड़ी है पाकिस्तानी कि वो जो जस्टिस मंसूर अली शाह था ना, जिसने इस्तीफा दिया है, उसको जो लम्स कॉलेज है उन्होंने हायर कर लिया है कि आप यहाँ पे उस्ताद भी हैं, आप इन बच्चों को लेक्चर्स भी दें। तो वो वहाँ पे लेक्चर्स दे रहा है और ये उससे चीफ जस्टिस बड़ा था, इसको कोई स्कूल में दाखिल नहीं होने देते। अगर ये किसी स्कूल में दाखिल हो जाए, खुदा की कसम इस सदी के सबसे बड़े लतीफ़े होंगे। इसको बच्चों ने मार मार के भगा देना है। तो ये वो हालात हैं जिसकी वजह से ये लोग सफ़र कर रहे हैं। तो पाकिस्तानियों क्यों सोचते नहीं? पता नहीं इस मुल्क को क्या हो गया। पाकिस्तानियों ये मुल्क कितनी तरक्की कर रहा है। आज एक और आपको खबर दूं, पूरे मुल्क में बिजली का शॉर्टफॉल हो गया है। बिजली नहीं है। कहाँ पे? सर्दियों में ना एयर कंडीशन है, ना पंखा है, सिर्फ बिजली के बल्ब जल रहे हैं और वो भी हमसे पूरे नहीं हो रहे। लेकिन ये एक बात तो ये, पाकिस्तान के फौजी जनरल का ये जो पाकिस्तान है तरक्की सही कर रहा है, सही ऊपर जा रहा है। क्या जबरदस्त, क्या शबाज शरीफ तेरे कारनामे हैं 3.5-4 सालों में। आहा, ना बिजली सर्दियों में नहीं है तो गर्मियों में क्या होगा? गर्मियों में तो आप लोगों को इंशाल्लाह हर आधे घंटे बाद दुआएं मिलेंगी। और जो दुआएं पाकिस्तानी बिजली जाती है तो देते हैं ना, आती चस है। एक पसीना होता है, दूसरे से वो जट की जो गाली होती है वो कमाल ही होती है। और वो सफ़र इतना तेज़ करती है ना कि मज़ा आ जाता है। जैसे लाहौर के एक बाबे ने याद है बारिश में गाली दी थी, उससे भी 1000 गुना बढ़िया गालियां देते हैं पंजाबी जब लाइट जाती है। किसी को अगर नहीं एतबार तो पहली बात तो खुद निकालता होगा, नहीं तो सुनता ज़रूर होगा। तो ये कहाँ का इन्होंने 13 दिन का पाकिस्तान के पास ऑयल है। कितना जी? 13 दिन के पास इनके पास इतना ऑयल नहीं है कि वो जो कारखाने हैं बिजली बनाने वाले उनको देकर बिजली पूरी कर सकें। ये है इस मुल्क की कुल औकात और लड़ाइयाँ डाली हुई हैं हमने पूरी दुनिया से। तो ये हालात हैं पाकिस्तान के। अब भी सर्वाइवल क्या है? एक ही है, इंसाफ।
کوئی مشکل کام نہیں ہے، انصاف، لیکن انصاف ہم نے کرنا نہیں ہے۔ اگر ہم نے انصاف کر لیا تو ہم بچ جائیں گے، انصاف نہیں کریں گے تو مٹ جائیں گے۔ یہ جو پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں، قرضوں کا انہوں نے انبار لگا دیا ہے، نواز شریف اور شریف خاندان کے اللے تللے نہیں ختم ہوتے۔ اور یار انصاف کا معیار دیکھو، مریم نواز کس کیپیسٹی میں یار وہ وزیر اعلیٰ ہے، کچھ تو سوچیے پاکستان کس کیپیسٹی میں، نہ اس کی اردو ہے نہ اس کی انگریزی ہے، اسے یار علامہ اقبال کے مزار پہ 2 لائنیں اردو کے نہیں لکھ سکتی، خدا کی قسم 5ویں کلاس کی جو بچی ہو نا، پڑھتی ہو، اسے کہو نا آپ علامہ اقبال پہ مضمون لکھ کے وہ فر لکھ کے وہ مارے، کیوں؟ وہ میرٹ پر 5 کلاسیں تو پڑھی ہوتی۔ اب آپ اندازہ لگائیں، وہ آپ اچھا مرتے آپ ہی ہیں بڑے عقل مند، یہ ان کو شوق ہوتا ہے نا مشہوری کا، تو مشہور اصل میں کیمرے کی زبان تو نہیں ہوتی، وہ تو نہیں دیکھتا آگے پی ٹی آئی والا بیٹھا ہے، پیپلز پارٹی والا یا نون لیگ والا بیٹھا، اس نے بیچارے نے تو ریکارڈنگ کرنی ہوتی، جو ریکارڈنگ کرتے کرتے ان کے جو تعلیم نظر آتی ہے تو وہاں پہ سب مارے جاتے ہیں۔ وہاں پر یار کاف پہ علامہ اقبال کا اس کے اوپر روکے، اور آپ وہ زوم کر کے دیکھیں، انہوں نے دکھایا بھی ہے۔ ویسے تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کا بھی کوئی توڑ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر روز کسی نہ کسی نعمت سے ضرور بخشنا ہوتا ہے، ان کی اپنی کوئی نہ کوئی بات ان کے ہتھے چڑھتی ہے اور پھر اس کی وہ قوالی کرتے ہیں، اور قوالی ایسے کرتے ہیں کہ پورا پاکستان اس کے پیچھے مست ہو جاتا ہے۔ تو مست تو ہونا ہے جب آگے ایکٹر اس قسم کے ہیں۔ خیر، اب یہ جو مریم نواز ہے، اس کو لے کر جو اگر اسٹیبلشمنٹ اس ملک پر رول کرنا چاہتی ہے اور ان حالات میں، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ تو آخر میں یہ جو پاکستان کا میڈیا ہے، ذرا دیکھیے یار، آج کی جنگ اخبار میں خبر چھپی ہے، خبر یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کی مقبولیت میں اضافہ ہو گیا۔ یار 7 دیش میں جس قسم کی وہ مداخلت کر رہا ہے نا ایک اسلامی ملک میں، اور اعلان کر رہا ہے، بالکل واشگاف الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ لوٹ لو ایران کو، قبضہ کر لو ایران کو، قتل کر دو ایرانیوں کو، اپنے اداروں کو برباد کر دو، کھلم کھلا بغاوت کے وہ بیان دے رہا ہے۔ تو ان حالات میں جب ان ایرانیوں نے ان احتجاج کو کور کر کے اپنے ملک کو اوپر لے گئے ہیں، بچا لیے اپنے ملک کو، تو ان حالات میں پاکستان میں کیا سٹیٹمنٹ ہے جی؟ ڈونلڈ ٹرمپ کی مقبولیت بڑھ رہی۔ یار یہ خبر دینے والے، اور وہ بھی فرنٹ پیج پر، پاکستانیوں کیوں نہیں سوچتے کہ ان لوگوں کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے پاکستان کے مفادات سے؟ بالکل یار، یہ خبر کوئی دے سکتا ہے دنیا کے کسی اور ملک یا اخبار میں سوائے اسرائیل کے، امریکہ کے اور پاکستان کے جنگ کے؟ کسی بھی اخبار پر یہ خبر ہو ہم آپ کے مجرم نہیں ہوگی۔ ساتھ انڈیا دیش بیٹھا ہے یار، انڈیا دیش بیٹھا ہے، کیا وہ یہ ایسی خبر نہیں دیتے؟ تو کیوں؟ انصاف ہے ہی نہیں۔ تمام کا تمام جو ان کا جو ہے مدعا وہ ہے پیسے اکٹھے کرنا اور فنڈنگ لینا۔ تو یہ حالات ہیں، آج ٹرمپ کی مقبولیت بڑی ہے، کل انشاءاللہ عظیم کسی اور کی بڑھ جائے گی، اور یہ وہ حالات ہیں۔ حالانکہ آج ان کو شکر ادا کرنا چاہیے تھا کہ ایران کے لوگوں نے پاکستان کو بچا لیا ہے۔ یہ تاریخ لکھے گی، تاریخ۔ اگر کسی روز امریکہ ایران تک آ گیا تو آپ کا بلوچستان الگ بن جائے گا ملک، لکھ لو۔ اس جو ریچ ہے، سفید ریچ امریکہ والے، انہوں نے آپ کو معاف کرنا ہے، وہ آپ سے گوادر بھی لے جائیں گے، آپ سے پسنی بھی لے جائیں گے، آپ کے ہوائی اڈے پہلے جو آپ دیتے تھے وہ ان کی اپنی ملکیت ہوں گے۔ تو کیا یار اتنی نہیں سمجھ آتے کہ کم از کم آپ اخلاقی کیا خوبصورت بات کی ہے ہارون الرشید استاد محترم نے، اس نے کہا ہے پاکستانیوں پر فرض ہے کہ وہ کم از کم ایک میسج ایرانیوں کی حمایت میں کریں، اور دیے سے دیا جلتا جائے گا، چراغ سے چراغ جلتا جائے گا، اور ان کی جو اخلاقی پوزیشن ہے وہ بڑھتی جائے گی۔ یار آپ کو پتہ ہے اخلاقی سپورٹ کتنی بڑی ہوتی ہے؟ انتہا کی بڑی ہوتی ہے۔ اگر کوئی آدمی اچھا کام کر رہا ہو تو پیچھے سے کوئی یہ کہہ دے ویل ڈن، تو یار وہ آگے پہاڑ سے ٹکرا جاتا ہے۔ تو ایرانیوں کے بارے میں ہم کیوں، ہمارا انہوں نے بگاڑا کیا ہے؟ یہ ہم امریکہ کے ساتھ چلیں؟ بالکل سب سے بڑا دشمن ہے۔ افسوس پاکستانیوں کی آنکھیں نہیں کھلتی، اور آج امریکہ نے بھی منہ پہ مارا ہے ویسے زبردست جوتا پاکستانیوں کے۔ انہوں نے پاکستان کے ویزے ہی بند کر دیے، انہوں نے کہا چلو جاؤ اپنے گھر بیٹھو جتھے ہو۔ تو یہ ہے،
یہ ہیں وہ پاکستان کے حالات جس کو دیکھتا کوئی نہیں ہے، سوچتا کوئی نہیں۔ آپس کی لڑائی، پیپلز پارٹی کی حکومت ختم کر دو، تحریک انصاف کی ختم کر دو، ارے بھائی کتنی حکومتیں ختم کرے گے، آپ کے بس کا روگ نہیں۔ تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، پاکستان کا خیال رکھیے، اگر ہو سکے تو ہمیں اپنے کومنٹ سے ہماری اصلاح کیجیے، یقین مانیے ہمیں انتظار رہتا ہے آپ کی رائے کا، ہم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے گھر والوں کو سلامت رکھے۔ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے۔